اجازت دیتی ہے. فمن شہید منکم الشہر فدیہ ومن کان مریضا او علی سفر فعدۃ من ایام اخرى. فرمایا لا یکلف اللہ نفسا الا وسعها. اللہ رب العزت کسی کے جان کے اوپر اس کی جان سے زیادہ بوجھ نہیں ڈالتا ہے, بلکہ شریعت نے ہمارے اور آپ کے لیے آسانی فرمائی ہے. اسی وجہ سے پروردگار عالم نے مریض ہو یا مسافر انسان ہو, اگر وہ مریض کی حالت میں روزہ نہیں رکھ پاتا ہے یا پھر حالت سفر میں ہو, زیادہ لمبا سفر ہونے کی وجہ سے صحبت کی صحبت و پریشانی کی وجہ سے اگر وہ روزہ نہیں رکھ پاتا ہے